قربانی کس پر واجب ہے؟ ہر مسلمان مرد خواہ عورت ہو، مقیم ہے، مالک نصاب ہو، تو اس پر اپنی طرف سے قربانی کرنا واجب ہے۔ اولاد کی طرف سے قربانی کرنا مستحب ہے، واجب نہیں ہے۔ اس کا نصاب وہی ہے، یعنی چاندی کا 52.5 تولہ اور سونے کا 7.5 تولہ نصاب ہے۔ اچھا، اب اگر کچھ چاندی ہے، کچھ سونا ہے یا کچھ رقم وغیرہ ہے، تو 52.5 تولہ چاندی کی جو رقم ہے وہی مراد لی جائے گی، جس طرح زکوٰۃ کا مسئلہ ہے۔ اچھا، اب زکوٰۃ پر تو پورا سال گزارنا ضروری ہے، یعنی پورا سال گزر جائے، لیکن قربانی کے لیے یہ بات شرط نہیں ہے۔ اچھا، قربانی کا جو وقت ہے وہ شہر کے لیے بعد نماز عید ہے، اور دیہات کے لیے 10ویں کی صبح صادق سے سلسلہ شروع ہو جائے گا، اور قربانی کا جو آخری وقت وہ سب کے لیے 12ویں کے غروب تک ہے، اس کے بعد قربانی قضا ہو جائے گی، اور اگر کوئی قربانی نہ کر سکا تو قربانی کے جانور کی قیمت صدقہ کرنا واجب ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم لوگوں کو قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔